뚱껑이장. سر میرا نام امید اللہ بٹ ہے، میں جنرل سیکرٹری ٹریڈ ہوں یہاں تال کا۔ تو پچھلے سال، آج دو تین سال قبل، گورنمنٹ نے یہاں سول سیکرٹریٹ، گورنمنٹ نے یہاں سب ڈسٹرکٹ بنایا تھا، تو اس کے لیے انہوں نے ایک منی سیکرٹریٹ جان دیا تھا، جس کے لیے ہمیں بہت دور دور کرنی پڑی۔ تو بعض یہاں زمین بھی الاٹ ہوئی، کام بھی اس پہ شروع ہوا، لیکن آج تک وہ کام رکا پڑا ہوا ہے، کسی طریقے سے کوئی فنڈ الاٹ نہیں ہوئے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کا کام مکمل ہو، گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں، جو وقت حکومت ہے، حکومت وقت ہے، اسے گزارش کرتے ہیں کہ ان کے لیے فنڈز لاگو کرے، تاکہ اس کا کام جلد سے جلد مکمل ہو جائے اور لوگوں کے دھیرے نہ جو دھیرے نہ مانگے اس کو پورا کیا جا سکے۔ اتحاد بنایا ایک منی سیکٹریٹ، مگر آتا گئی قوم باندھ اچن فنڈس دپن لیپس گئی فنڈس، اتھ گو ٹائم، یوتا ٹائم گو اس مشکلات زبردست، یہ سوری عوام پریشان، تعلق عوام سوری پریشان، اتن کھانا انتظامی کھانا سہولیت، ات گا جلدی کام، مگر ونیک تین ٹاسے مسن ہو رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اچھا سب ڈسٹرک ترالہ پہ تو یہ آو حال ہی من منی سیکٹریٹ، مگر ون بند نہیں، ات گئی فنڈس بند۔ اچھا وی گورمنٹس اپیل کر تم کر فنڈس واگزار، تاکہ یت لگ نئی سر کام۔